اس میں مختلف اقسام کے ڈیفرنٹ کائنڈ کے تولیدی اجسام حصہ لیتے ہیں جن کو گیمیٹس کہا جاتا ہے. یعنی کہ اس میں کیا ہوتے ہیں ڈیفرنٹ کائنڈس کے تولیدی اجسام حصہ لیتے ہیں جن کو ہم گیمیٹس کہا جاتا ہے, ان کو ہم گیمیٹس کے نام سے جانتے ہیں. یعنی اس میں ڈیفرنٹ کائنڈس کے تولیدی کیا ہوتی ہے تولیدی اجسام وہاں پر حصہ لیتے ہیں اور جن کو ہم گیمیٹس کے نام سے جانتے ہیں. جیسا کہ وہاں پر مختلف قسم کے ڈیفرنٹ کائنڈس کے کئی اقسام کے وہاں پر جو ریپروڈکٹیو جو اجسام ہے, ریپروڈکٹیو بڑی ہے ریپروڈکٹیو, وہ کیا کرتی ہے وہاں پر میرا پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, وہاں پر حصہ لیتے ہیں جن کو گیمیٹ کہا جاتا ہے. رائزو یعنی کہ جو ہوتا ہے نا سیکشوئل ریپروڈکشن, کہاں پر رائزوبیم میں اور میوکس میں کب ہوتی ہے, جب وہاں پر غذا کی کمی ہوتی ہے اور نامناسب حالت وہاں پر سیکشوئل ریپروڈکشن ہوتا ہے. بٹ ناٹ ان اینی مسل ان ہیومن بینگ. یہ کیا ہے زائگو مائیکوٹا ایک فنجائی کا گروہ ہے, اس میں سیکشوئل ریپروڈکشن.